مسروق ابن اجدع فرماتے ہیں رحمہ اللہ کہ صحبت سبعین نبی صحابیہ، کہ میں نے 70 صحابہ کی صحبت اٹھائی، سے مراد ہے کئی صحابہ، 70 کا لفظ عدد کے لیے نہیں ہوتا، کثرت کے لیے ہوتا ہے، تو میں نے ان سب کا علم 6 آدمیوں میں دیکھا، عمر بن خطاب، عبداللہ بن مسعود، علی بن ابی طالب مہاجرین میں سے، زید بن ثابت، معاذ بن جبل، ابی بن کعب انصار میں سے، پھر ان 6 کے ساتھ میں رہا تو میں نے 6 کا علم 2 میں دیکھا، عبداللہ بن مسعود، علی بن ابی طالب۔ میرا اس پہ اضافہ ہے کہ میں نے ان 2 کو پڑھا تو مجھے علی بن طالب سب پر فائق نظر آئے کہ ان سے بڑا عالم صحابہ میں کوئی نہیں تھا، انتہا پر تھا، اور یوں ہاتھ پکڑا اللہ کے نبی نے، اور ایسے اب ابن کبھی بڑے جذبے جوان تھے، نہ وہ عشق میں رہیں گرمیاں، نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں، نہ وہ غزدمی میں تڑپ رہی، نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں۔ میرا تو اب یہ حال ہے، پڑھے بغیر نیند ہی نہیں آتی تھی، سب سے زیادہ حضرت علی کے فضائل ہیں، سب سے زیادہ مرتبہ وہی ہے جو اہل السنت والجماعت کا ہے، لیکن آپ پڑھیں البدایہ والنہایہ، جب ترجمہ کا لفظ آتے ہیں تو سب سے زیادہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے فضائل ہیں، اور یہ فضیلت ان کی بڑی بلند و بالا ہے، ایسے ہاتھ پکڑ کے یہاں لگایا، یا علی اطرت ان یکون منزلک مقابل منزلی فی الجنہ، حضرت فاطمہ کی وجہ سے نا، کتنا بڑا مقام ہے۔ اور زرار ابن زمرہ کنانی فرماتے ہیں، وَلَقَدْ رَأَيْتُهُ فِي بَعْضِ مَوَاقِفِهِ وَقَدْ أَرْخَ اللَّيْلُ سُدُولُهُ وَغَارَتْ نُجُومُهُ وَهُوَ قَائِمٌ فِي الْمِحْرَابِ يَتَمَلْمَلُ تَمَلْمُلَ السَّلِيمِ، سانپ کا ڈسا ہوا تململ السلیم، وہ ایسے تڑپ رہے تھے جیسے سانپ کا ڈسا تڑپتا ہے، وَيَبْكِي بُكَا الحزین، اور ایسے رو رہے تھے جیسے غموں کا مارا روتا ہے۔ یہ وہ ہے جس کو کہا گیا تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا، وَيَقُولُ لِلدُّنْيَا إِلَيَّ تَغَرَّرْتِ، مجھے دھوکہ دینے آئی ہے، الیہ تشوقتی، میرے شوق میں آئی ہے، الیہ تشوفتی، مجھے جھانکیاں ڈالتی ہے، ہیہات ہیہات غری غیری قد بتتک ثلاث، عمرک قصیر و مجلسک حقیر و خطرک یسیر۔ یہ جملہ اگلا سنانا تھا، آہن آہ من قلت الذات و بعد السفر وحشت الطریق، اللہ اکبر، کون شخص یہ کہہ رہا ہے، قلت الذات، نبی کے گھر کے سامنے گھر قلت الذات سے ہو سکتا، بعد السفر وحشت الطریق، اللہ اکبر۔ اور علم ایسے تھا کہ یتفجر العلم من جوانبہ وتنطق الحکمۃ من نواحیہ۔ اس جملے کو، یہ میں آپ کو آج سے کوئی 40 سال پہلے حیات الصحابہ پڑھی تھی، اور اس میں یہ علی رضی اللہ عنہ کی صفات کو میں نے یاد کیا تھا، تو آج آپ کی برکت سے وہ زبان پہ آ گئی ہیں۔
ان کے روئیں روئیں سے علم کے چشمے پھوٹتے تھے اور حکمت نے ان کو گھیرے میں لیا ہوا تھا. میں نے یاد بھی کیا، میں نے ترجمے بھی کیے، لیکن اس کو حقیقی طور پر میں سمجھا گلگت جا رہے تھے تو راستے میں بڑے خوبصورت مناظر آتے ہیں. چلاس پر تو پھر کالے پہاڑ شروع ہو جاتے، اس سے پہلے بڑے خوبصورت مناظر آتے، پہاڑوں سے ایسے چشمے گر رہے ہوتے. تو ایک پہاڑ سے گزرے نا تو اس میں سے چشمے بہت سارے گر رہے تھے ایسے. تو ایک دم مجھے یہ جملہ سمجھ میں آیا کہ میں نے گاڑی رکوا لی. میں نے کہا یار وکھن دو. میں ان کو ایسے دیکھ رہا تم یتفجر العلم من جوانبہ، پہاڑ کے پتھروں سے چشمے نکل رہے تھے 15-20، تو انہوں نے پورے پہاڑ کو خوبصورت بنا دیا تھا. اب تصور کرو اگر اس پہاڑ کے ہر پتھر سے چشمہ پھوٹ رہا ہو تو کتنا خوبصورت ہوگا. علی کو اس جملے میں پہاڑ دکھایا گیا ہے اور اس کے ایک ایک پتھر سے علم کے چشمے نکل رہے ہیں، اس کے ایک ایک روئیں سے علم کے چشمے نکل رہے ہیں. وہ کیا چیز ہوگی؟ اور حکمت زبان کا بول ہے، من یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا، اور ان کو حکمت نے چاروں طرف سے گھیرے میں لے لیا ہے. صرف ان کی زبان کا، ان کی زبان کا فعل نہیں رہا حکمت، بلکہ پورے وجود نے حکمت کا لباس پہن لیا ہے. اور پھر وہ کہتے ہیں قلت ذات، بہت سفر، وحشت طریق، دی جائے ایام کی تلخی کو بھی ہنس کے ناصر، غم کو سہنے میں بھی قدرت نے مزہ رکھا ہے.